जो बैंक से जिनका आम कन्वेंशनल बैंक है या मगरबी तर्ज निज़ाम पाकिस्तान में कोई इस्लामिक बैंक नहीं है, सब झूठ है, फसाद है, धोखा है, फरेब है। सूद के ऊपर लेबल बदल दिया गया है। किसी भी बुराई का साथ देने वाला वो भी उसी में शामिल होता है, चाहे वो उस बुराई में खुद शामिल ना हो। जिस तरह बैंक हैं, अब इसमें हम लोग अपने पैसे जमा कराते हैं, लेकिन वो तो उस पैसे से भी सूदी कारोबार करते हैं। क्या हमारा उन बैंकों में पैसा रखना जायज़ है? मेरे नज़दीक बैंक में पैसा रखना एक तो हो सकता है कि आपने वो सेविंग बैंक का अकाउंट रखा हो, सूद ले रहे हो तो हराम। अगर आपने फिक्स डिपॉजिट किया है उसके ऊपर सूद ले रहे हैं तो हराम। अलबत्ता ये कि अगर आप करंट अकाउंट रखें तो मैं उसे हराम नहीं कहूँगा, अगरचे मुनासिब ये भी नहीं है, क्योंकि आपने जो बात कही सही है कि यू आर सपोर्टिंग देम। लेकिन अब क्या करें? वैसे भी ट्रांजैक्शन के लिए भी कारोबार के अंदर पैसा यहाँ से वहाँ भेजना है, क्या करें, किस तरह करें? सर्विसेज हैं बैंक की, वो जायज़ है, वो हराम नहीं है। अगर आप टीटी भेजते हैं और उसके ऊपर वो कुछ पैसे जो है अपना कमीशन देते हैं, जायज़ है, तो सर्विसेज जायज़ है। अगर वो उन्होंने कोई जो है वो बना दिए हैं जो स्ट्रॉन्ग बॉक्सेस होते हैं और उनके अंदर आपने अपने कुछ वैल्यूएबल ला कर रख दिए हैं तो जायज़, आप किराया देंगे उसका। तो इसी तरीके से मामला, लेकिन ये कि मुनासिब नहीं है। मुनासिब ये है कि आप ना रखें कुछ भी वहाँ पर। अगर आपके पास कुछ है ही तो बेहतर है कि उसे रियल प्रॉपर्टी के अंदर, रियल एस्टेट के अंदर इन्वेस्ट करें, किसी और तरह पर रखें, सोना लेकर रख लें, लेकिन अतहतल इम्कान कोशिश करें कि बैंक में ना रखें। आपने कहा कि ये सूदी निज़ाम है सारा बैंक का, तो जो लोग बैंक में काम करते हैं एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर या एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर, जिनका इस लेन देन से कोई ताल्लुक नहीं है, उनको जो मिलेगी सैलरी, क्या वो भी हराम की उसमें आएगी? कि मैं यहाँ फतवा देने के लिए नहीं बैठा हूँ। मुनासिब है कि बैंक की सर्विस न की जाए, मैं ये मशवरा दे सकता हूँ, क्योंकि बैंक जो है वो 100% सूद का मामला है। बेसिक प्रोपोजिशन क्या है कि कम शरह सूद के ऊपर लोगों से डिपॉजिट लो और ज़्यादा शरह सूद के ऊपर लोगों को डिपॉजिट दो, तो इसकी आमद भी और इसकी रफ्त भी दोनों सूद पर है। तो अब मेरे नज़दीक जो है इसकी मुलाजमत छोड़कर अगर 20,000 की मुलाजमत की जगह कोई जगह पर आपको 10,000 की मिल जाए तो वो बेहतर है। अलबत्ता ये मैं आपको बता दूं कि कोई शख्स भी हम में से 100% सूद से फारिग नहीं है। हमारी फिजा में सूद है, हमारी ग़िज़ा में सूद है। जो गंदम का दाना हमारे अंदर जाता है उसके अंदर सूद शामिल है। उसके लिए बीज खरीदा गया था सूदी कर्जे पर, उसके लिए पेस्टिसाइड्स खरीदे गए थे सूदी कर्जे पर, उसके लिए खाद ली गई थी सूदी कर्जे पर, उसके लिए अगर ट्रैक्टर लिया गया था सूदी कर्जे पर, एक एक दाने में सूद है। तो हुजूर ने फरमाया था कि एक ज़माना आएगा कि चाहे कोई शख्स सूद खाए ना, लेकिन सूद उसके अंदर सूद का गुबार या दुखान ज़रूर जाएगा। अगर हवा में डस्ट सस्पेंशन है तो आप सांस लेंगे तो डस्ट तो आपके अंदर जाएगी। अगर इस कमरे में खुदा न खास्ता इस वक्त कोई ऐसी शक्ल हो जाए कि धुआं भर जाए तो सांस लेने के लिए आपको, जीने के लिए सांस लेना है और सांस के साथ धुआं जाएगा। ये दो ही अल्फाज हुजूर ने इस्तेमाल किए, गुबार और दुखान, ये तो जाएगा, ये तो हर एक के अंदर जा रहा है। लेकिन जहां डायरेक्ट ट्रांजैक्शन सूद की हो रही है उससे तो बचे कम से कम। एक शख्स खा तो रहा है बकरी का गोश्त, बकरी भी उसने खुद खरीदी, खुद ज़िबा किया, सही तकबीर पढ़ी, सब कुछ किया, लेकिन वो बकरी खरीदी थी उसने किसी की जेब काट के, तो क्या खा रहा है? हराम। बकरी का गोश्त है, हराम। इसको आप आर्गुमेंट को बिल्ड कीजिए। मैंने जो कुछ आज कहा है, बातिल के गलबे के तहत जिंदगी गुजारना हराम है, इल्ला यह कि आपकी पूरी तवानाई उसको बदलने के लिए जरूरत है। लीस्ट जो है इस एतबार से वो ममालिक है जिनका सर खैल अमरीका, बहादुर अमरीका शरीफ है। नमाज रोजा कर लो, नॉट इवन दी पर्सनल लॉ। कुरान मजीद में पढ़ लिया करो निकाह और तलाक के कवानीन, दैट्स ऑल, नथिंग डूइंग, सवाब ले लिया करो। तरावी में सुन लिया करो इनहेरिटेंस के लॉज, नथिंग डूइंग, कीप देम विद यू। यहां इंफरादियत का हिस्सा, अगरचे और बड़ी सहूलत है, दुनिया बड़ी अच्छी है, खाने को अच्छा मिलता है, सिक्योरिटी बहुत है, सब कुछ है। सवाल यह है कि आपकी प्रायोरिटी नंबर 1 क्या है? तो बाई चॉइस अगर किसी का मसला है तो मेरे नजदीक वो बड़ा मखदूश है। एक शख्स पैदा ही यहां हुआ, वो बात और है बिल्कुल। वो तो ऐसे ही जैसे हुजूर मक्के में पैदा हुए, कुफर था। स्ट्रगल करें, कोशिश करें, जिद्दोजहद करें, इसी जिद्दोजहद में जान दे दे, यू आर सक्सेसफुल।
but by choice. جہاں زیادہ دین کا حصہ ہے اس کو چھوڑ کر جہاں کم حصہ ہے وہاں آنا، اور کس لیے آنا؟ for better life, for better living, for better earning, for more comforts, more enjoyments. اب میں کوئی لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا آگے. It's for everybody to decide himself. یہ گریڈیشن ضرور ذہن میں رکھیں. پاکستان میں بہت گند ہے، بہت خرابی ہے، رشوت ہے، جھوٹ ہے، لیگ پولنگ ہے، بیک بائٹنگ ہے، یہ ہے وہ ہے، سود تو وہاں بھی ہے، یہ تو وہاں بھی. ٹھیک ہے، ایبسلیوٹلی کریکٹ. وہاں بھی معیشت سود کی ہے. معیشت تو ساری سود کی سعودی عرب کے بھی ہے. سارے دینی ادارے چلتے ہیں وہاں پہ سود کے پیسوں پر. یہ ڈاکٹر غلام مرتضیٰ ملک صاحب نے مجھے بتایا، جو ٹی وی وغیرہ پہ کافی آتے ہیں، کہ ایک مرتبہ ان کی سیلری تھی، سعودی عرب میں وہ کام کرتے تھے، اس میں ہاؤس رینٹ کئی مہینے جو ہے وہ کسی غلطی کی وجہ سے وہ شامل نہیں کیا گیا، تو انہوں نے ایک ایریئرز کا بل بنایا. اب وہ بل گیا، وہ کئی مہینے ہو گئے، جا کے پوچھتے تھے تو جواب یہ دیتا تھا ما جعل قسط نہیں آئی ابھی. اب وہ کئی مہینے سننے کے بعد کہا what is this قسط؟ پتہ نہیں آپ کو شیخ؟ نہیں. اتنا روپیہ امریکن بینکس میں رکھا گیا ہے اس ادارے کے نام سے جس کے سود سے آپ کی تنخواہیں ملتی ہیں، وہ سود کی قسط آئی نہیں. جیسے دن سعودی عربیہ. آخر سارا پیٹرن تو وہی ہے نا. سیکھا تو یہیں سے ہے جو کچھ سیکھا ہے. فاؤنڈیشنز بنتی ہیں، جو انڈومنٹس ہوتے ہیں، اسی سے ادارے چلتے ہیں. آخر اور کہاں سے ہیں؟ معلم کل تو یہی ہے نا. ڈاکٹر اسرار احمد الٹ چل رہے تھے. وہ پہلے مخالفین میں سے تھے، بلکہ میں نے ان کی گفتگو سنی ہے، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انقلاب ہی نہیں ہے. انقلاب ایران یہ انقلاب کے زمرے میں ہی نہیں آتا، اس کو ہم انقلاب شمار نہیں کر سکتے. بہت بڑی کر دی انہوں نے کہ انقلاب ہی نہیں ہے. تو کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ انقلاب صادر ہوتا ہے، تکرار ہوتا ہے باقی دنیا میں، یہ تکرار نہیں ہوا، اس لیے یہ انقلاب نہیں ہے. اس طرح کی باتوں سے انہوں نے پہلے اپنے دل کی وہ بات کی، لیکن یہی ڈاکٹر اسرار صاحب بعد میں کہتے ہیں کہ نہیں، یہ انقلاب ہے اور ایک بہت ہی مکمل انقلاب ہے، ماڈل انقلاب ہے. اور پاکستانی قوم کو کہتے ہیں کہ اگر پاکستانی قوم اپنے مسائل کا حل تلاش کرنا چاہتی ہے تو اس کو یہی روش اپنانی پڑے گی. یہ ڈاکٹر اسرار صاحب اس نتیجے پہ اپنی عمر کے آخری دنوں میں اس نتیجے پہ پہنچے ہیں. بلکہ ان کی ایک اور خوبصورت دلچسپ گفتگو ہے کہ کہا کہ میں یہ بات 2 سال سے سوچ رہا ہوں اور پریشان ہوں، اور آج میں کرنا چاہتا ہوں. بے شک اچھی نہیں لگے گی کچھ لوگوں کو، لیکن میں پھر بھی یہ بات کر رہا ہوں. آپ بھی سن سکتے ہیں، ان کے نیٹ پر ہیں، موجود ہیں، کلپس ہیں ان کے. اور انہوں نے کہا کہ اہل سنت اکثریت ہیں دنیا میں، اور پاکستان میں بھی ہر جگہ بڑی اکثریت ہیں، یہ کامیاب نہیں ہو سکے. 1200 سال ہو گئے ہیں، اور شیعہ تھوڑے ہونے کے باوجود کامیاب ہو گئے ہیں. کیوں کامیاب ہوئے ہیں؟ یہ بات انہوں نے کہا کہ میں کر رہا ہوں، اور یہ ممکن ہے میرے بعض ساتھیوں کو اچھی نہ لگے، لیکن میں کروں گا یہ بات. اور کی انہوں نے کھل کے کی. بدقسمتی سے عام طور پر سنی مسلمانوں میں ایک خیال عام ہو گیا، اور وہ خیال یہ ہے کہ اصحاب اقتدار، بادشاہ، وہ کتنے بھی فاسق ہوں، فاجر ہوں، کچھ بھی کرے، ظالم ہوں، ان کے خلاف بغاوت نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ آپ کو کفر کا حکم نہ دے. اصل میں بعض روایات ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث جو اس مضمون کی ہے کہ جب تک کفر بواح کا حکم نہ دیا جائے بغاوت نہیں ہو سکتی. ان احادیث کی وجہ سے بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہوا، اور عام طور پر اہل سنت میں یہ خیال عام ہو گیا ہے. میں اسی کا نتیجہ دیکھ رہا ہوں. میرے لیے آج کل یہ مسئلہ بڑا ایک گہرے غور و فکر کا موجب ہو گیا ہے. کیا وجہ ہے؟ شیعہ سنیوں کے مقابلے میں پوری دنیا میں اگر تعداد دیکھیں 1/100 نہیں، لیکن اس صدی میں اگر انقلاب برپا کیا تو شیعوں نے بادشاہ کا تختہ الٹا، جو بھی نظام انہوں نے قائم کیا اپنی فقہ کے مطابق نظام قائم کر لیا. پوری سنی ورلڈ، موریٹانیہ سے لے کر انڈونیشیا تک، ایسی عظیم تحریک ہے، جماعت اسلامی کی تحریک، تبلیغی جماعت کی تحریک، الاخوان المسلمون کی تحریک، لیکن کہیں بھی انقلاب کے کوئی آثار ابھی تک موجود نہیں، دور دور تک کوئی اثرات نہیں. آخر کوئی سبب نہیں اور طلب اثر آئی. وجہ کیا ہے؟ یہ سنی جو ہے یہ سنتی ہو کر رہ گیا ہے. کوئی نہ کوئی فکر کے اندر، سوچ کے اندر، نظریے کے اندر کوئی غلطی ہے. بات سمجھ لیجیے. آج جیسا کہ میں نے کیا، میں نے بڑا سینسٹیو ایشو ہے، آج تک کبھی اس پر گفتگو نہیں کی، لیکن کچھ دنوں سے شدت کے ساتھ میں سوچ رہا ہوں. وجہ کیا ہے؟ جان ہی نہیں پڑتی، کہیں معلوم ہوتا مردہ ہے.
ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. اسلام کہاں آزاد ہے؟ کہاں اسلام کا قانون؟ کہاں اسلامی حدود؟ کہاں اسلامی تعزیرات؟ کہاں اسلام کا نظام؟ سود بدترین گناہ ہے، اس سے بڑا کوئی گناہ ہے ہی نہیں، اس پر سارا نظام چل رہا ہے. کہاں اسلام؟ یہ تو مذہب ایک حیولہ ہے، مذہب ہے، اس میں عبادات ہیں، عقائد ہیں، ٹھیک ہے، اور رسومات ہیں. یہ مذہب ہے، مسجدیں ہیں، حج ہے اور عمرے ہیں، یہ مذہب ہے. دین کہاں ہے؟ اللہ کا نظام کہاں ہے؟ دین حق کہاں ہے؟ وہ نظام عدل کہاں ہے؟ وہ نظام سیاست کہاں ہے؟ وہ قانون شریعت کہاں ہے؟ آپ کی ساری معیشت سود کے اوپر ہے، اور سود سے زیادہ بڑا گھناؤنا جرم کوئی نہیں، سود سے زیادہ بڑا گھناؤنا گناہ کوئی نہیں.